ਕਾਰ ਕਰਦੇ ਕੀ پتہ گردا وارس پتہ روی نطور چھ یمکن یہ حظ یہ ریٹائر گسان لیک یہ میرے لیے لمے فکریا میں نہیں گو گئے میں ایک او دیت کی تمن چھس بہ معذرت ہما یہ کی سروسز ٹو اس ان کے ساتھ جو وابستگی ہے وہ روز کیا شو پٹھوار صاحب کیا شو یا برادری ان بھائی کیا کو عزت تو وادی لولاب کا گلاب ہے شبیر جا رہے ہیں آپ سے ایک گزارش ہے میری کہ اس دس پندرہ منٹ میں نے دیکھا کہ جو بھی کوئی بھائی یہاں سامنے آتا ہے تو ہم منتشر سے جیسے لگتے ہیں ایک گزارش ہے اور ہم وسوخ سے کہتے ہیں کہ ہم اپنے یہی سلسلہ کچھ دیر میں وہاں پہ بیٹھا تو میں نے ساتھ اس کام کی تو بکر کوشش تھی درمیان تھی بروکن کی گزارشات کرنے سے یہ شان شوکت سان تھی سین سوپور تاج ان زمین اٹھ یتن سن ایم بروڈ کے اس کرو اتھا پتھ اتھا پتھ